السلام علیکم، دس از حبیب الرحمٰن بیگ۔ آج کا جو ہمارا ٹاپک ہے وہ ہے کوالٹی آف برکس فار ہاؤس کنسٹرکشن۔ اگر آپ گھر بناتے ہیں تو آپ کو اینٹوں کی بہت ضرورت ہوتی ہے، اور جو اینٹیں ہیں یہ سب سے پرانا کنسٹرکشن مٹیریل ہے جس سے آپ جوڑ کے گھر بناتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ اور اس کی برکس کی جو کوالٹی ہے اس کو چیک کرنا بہت ضروری ہے تاکہ آپ کا جو گھر ہے وہ دیر پا ہو۔ کئی آپ نے بلڈنگس دیکھی ہوں گی جو ہزاروں سال سے قائم ہیں لیکن ابھی تک وہ اس کے اندر کوئی پرابلم نہیں آئی۔ جیسے آپ دیکھ لیں ترکی کے اندر جو بلو ماسک ہے جسے سلطان احمد ماسک بھی بولتے ہیں جو استنبول میں ہے، آپ دیکھ لیں 500 سال پرانی ہے۔ اسی طرح بادشاہ مسجد جو پاکستان میں ہے یہ بھی 450 سال پرانی ہے۔ جامع مسجد ہے وہ بھی آپ دیکھ لیں، ہمایوں کا مقبرہ ہے وہ بڑے پرانی بلڈنگز ہیں۔ لندن میں آپ دیکھ لیں، پیرس کے اندر آپ دیکھ لیں، بہت پرانی بلڈنگز ہیں، وہ ساری برکس سے بنی ہوئی ہیں۔ لیکن برکس کی کوالٹی کو بھی جانچنا ضروری ہوتا ہے، ادروائز اگر آپ لو کوالٹی کی برکس آپ لگاتے ہیں تو وہ آپ کو فیوچر میں پرابلم کریٹ کرتی ہیں۔ تو برکس میں کیا کیا چیزیں ضروری ہوتی ہیں، کیا کیا، پہلے تو یہ جان لیں کہ برکس تین طرح کی ہوتی ہیں پاکستان میں۔ ایک ہے اے گریڈ یعنی کہ اول اینٹ، دوسری ہے دو ایم جسے سیکنڈ کلاس یا بی گریڈ اینٹ بھی بولتے ہیں، اینڈ تھرڈ از سی گریڈ یا سوئم بولتے ہیں اس کو، ٹھیک ہے جی۔ یہ تین طرح کی اینٹیں ہوتی ہیں، اس کی پہچان آپ کیسے کریں گے؟ آپ سب سے پہلے جو ٹیسٹ ہے وہ ہے آپ کو، آپ اس کو کسی واٹر میں سنکنگ ٹیسٹ بولتے ہیں اس کو۔ واٹر کے اندر فار انسٹنس جیسے یہ بالٹی ہے، بالٹی کے اندر ہم نے یہ اینٹ ڈالی ہے، یہ اینٹ ہم نے 24 گھنٹے تک اس کو رکھنا ہے پانی کے اندر۔ پانی میں آپ ڈال دیں اس کو، اور اگر اور اس سے پہلے ویٹ کریں، فار ایگزامپل آپ نے اینٹ لی ہے اس کا ویٹ ہے 2.5 کلو یا 3 کلو۔ اچھا ایک اور چیز آپ یاد رکھیں، اچھی جو اینٹ ہوتی ہے نا اس کا وزن 3 کلو سے کم نہیں ہوتا۔ 3 کلو آپ ویٹ کریں، آپ کے پاس تکڑی ہوتی ہے، مرغی والے کی دکان پہ، مرغی کی آپ دکان پہ جائیں ان کے پاس تکڑی ہوتی ہے الیکٹرانک جسے کہتے ہیں اسکیل، اس کے اوپر آپ رکھیں تو آپ دیکھیں گے کہ 3 کلو گرام یعنی 3 kg اس کا ویٹ ہونا چاہیے۔ اگر 3 kg سے کم ہے تو اٹ مینس کہ وہ کوالٹی اس کی لو ہے، ٹھیک ہے جی۔ اور اس کو آپ رکھ دیں اس بالٹی میں، بالٹی میں پانی فل بھر دیں اور اس کے اندر اینٹ کو ڈال دیں۔ اگر ویٹ آپ فار ایگزامپل آج آپ نے ویٹ کیا اور اس کا ویٹ ہوتا ہے 3 کلو گرام، اور اگلے دن جب آپ اس کو دوبارہ میئر کرتے ہیں، دوبارہ تکڑی میں تولتے ہیں، تو وہ ہوتا ہے تقریباً 3.5 کلو، تو پھر تو وہ ٹھیک ہے۔ یعنی 20% تک کا گیپ ہونا چاہیے، 15% سے لے کے 20% تک۔ یہ اگر اتنا گیپ ہے تو اس کا مطلب ہے اینٹ کی کوالٹی اچھی ہے، لیکن اگر اس کا گیپ زیادہ ہے 20% سے تو دین وہ کوالٹی اس کی اچھی نہیں ہے۔ یہ آپ کو ذہن میں رکھنا چاہیے، کوالٹی کا چیک یہ ہے۔ پھر آ جائے جی اس کی سائزز پہ، تو سائز آپ کو ناپنا پڑتا ہے۔ اینٹ کا جو عام طور پہ سائز ہوتا ہے وہ 9 انچ لمبائی ہوتی ہے اس کی، اور 4.5 انچ چوڑائی ہوتی ہے، اور 3 انچ اونچائی ہوتی ہے۔ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، یہ آپ دیکھ لیں، یہ جو اینٹ پڑی ہوئی ہے اس کو ہم نے ایسے ناپا تو یہ 9 انچز سے تھوڑا سا کم ہے، ٹھیک ہے۔ اونچائی اس کی ہم نے دیکھی ہے، یہ اپروکسیمیٹلی 3 انچز ہے، اور اس کی یہ جو چوڑائی ہے اس کو اب ہم دیکھیں گے تو یہ 4.5 انچز ہونا چاہیے، ٹھیک ہے جی، 4.5 انچز اس کی لمبائی، 9 انچز، 4.5 انچز، اینڈ ہائٹ از 3 انچز۔ یہ آپ میئرمنٹ کا آپ کے پاس یہ انچ ٹیپ مل جائے گی بازار سے، آپ خرید سکتے ہیں۔ تو آپ اچھا دوسری چیز میں نے آپ کو شروع میں بتائی تھی کہ آپ یہ ضرور دیکھیں کہ وہ جو اینٹ ہے اس کا ویٹ پورا 3 کلو ہونا چاہیے، اس سے کم نہیں ہونا چاہیے۔ نیکسٹ چیز جو ہوتی ہے وہ ٹیسٹ ہے، اس کو کہتے ہیں میٹیلک ساؤنڈ بیل ٹیسٹ۔ میٹیلک ساؤنڈ بیل ٹیسٹ کا مطلب ہے کہ آپ نے دو اینٹوں کو آپس میں ٹکرانا ہے، جب آپ ٹکرائیں گے تو ایسا فیل ہونا چاہیے جیسے آپ لوہے کے یا کوئی میٹل کی دو چیزوں کو آپ ٹکرا رہے ہیں آپس میں۔ جب میٹل والی دو چیزوں کو ٹکرائیں گے اور میٹل بھی ہیوی قسم کا لگے کہ جیسے کوئی ہیوی جو دو آپ جگوں کو ٹکرا رہے ہیں، یا کوئی دو ایسی چیز ہو جو ہیوی جس کی ویٹ بھی زیادہ ہو، اس کو آپ ٹکراتے ہیں تو اس سے جو ساؤنڈ پیدا ہوتی ہے اس طرح کی ساؤنڈ پیدا ہونی چاہیے۔ جتنی وہ میٹیلک ساؤنڈ ہوگی اتنی وہ اینٹ جو ہے وہ سالڈ ہوگی۔ اور سملرلی دوسرا جو میں نے آپ کو طریقہ بتایا تھا وزن کا، کہ ویٹ جو ہے اس کا، ویٹ اس کا 3 کلو سے کم اگر ہوتا ہے تو وہ ہالو ہوگی، اندر سے اس کے مسام ہوں گے، اور مسام کے اندر بعد میں پانی چلا جائے گا۔ پانی پھنسنے کا یہ نقصان ہے کہ جب آپ گھر بنا لیں گے اس پر پینٹ کروا لیں گے، پلاسٹر بھی ہو جائے گا، پینٹ بھی ہو جائے گا،
تو اس کے اندر سیم پھر آئے گی زمین کے اندر سے، اور ایون چھت کے اندر سے بھی سیم آئے گی. چھت کے اوپر جب پانی کھڑا ہوگا بارش کا تو وہ جب نیچے کو آئے گا تو اگین وہ سیم اس میں اکٹھی ہوگی. تو یہ سیم آپ کی جو کنسٹرکشن ہے اس کے لیے ایک بہت ہی زیادہ خطرناک چیز ہے، کیونکہ اس کی جو لائف ہے، اگر آپ 100 ایئر تک کا آپ کا گھر چل سکتا تھا، اب آپ کا ہوتا 20 سال بعد یا 15 سال بعد ہی اس کے اندر کریکس پڑ جائیں گے، دراڑیں مختلف قسم کی آپ کو پڑی ہوئی نظر آئیں گی. ایک تو میں نے آپ کو سائز بتا دیا کہ یونیفارم سائز ہونا چاہیے 9 × 4.5 × 3 inches، یہ سائز ہے. اور اب جو تیسرا ٹیسٹ میں آپ کو بتا رہا ہوں وہ یہ ہے کہ آپ نے اینٹ کو پکڑنا ہے. اینٹ کو پکڑ کے کسی پکے فرش پہ یا آپ کسی سڑک پہ جائیں، کوئی مضبوط سڑک ہونی چاہیے، اس کے اوپر آپ نے 7 فٹ اونچائی سے یا کم از کم 6 فٹ اونچائی سے اسے نیچے پھینکنا ہے. اینٹ اٹھائیے آپ نے، اس کو 6 فٹ، عام طور پہ انسان کی ہائٹ 5.5 سے 6 فٹ ہوتی ہے، تو آپ اپنے سر سے اوپر ذرا اینٹ کو اٹھائے. جیسے یہ میں آپ کو بتاتا ہوں، جیسے یہ اینٹ ہے، اس کو آپ نے ایسے اٹھایا اتنا اونچا، اٹھا کے اس کو نیچے پھینکا. جب آپ اس کو نیچے پھینکیں گے تو اس سے یہ فائدہ ہوگا کہ اگر وہ مضبوط اینٹ ہوگی، اول اینٹ ہوگی، تو وہ نہیں ٹوٹے گی، لیکن اگر وہ کمزور اینٹ ہوگی تو وہ ٹوٹ جائے گی. تو اس سے آپ کو پتہ چل جائے گا کہ اینٹ کی کتنی سالڈ ہے. اور پھر آپ نے اس کی پکائی دیکھنی ہوتی ہے. پکائی یعنی کہ آپ نے جیسے بیک کرتے ہیں نا آپ ڈبل روٹی کو، اس طرح اس کو بھی بیک کیا جاتا ہے. یہ مٹی کے مطلب سانچے ہوتے ہیں جس کے اندر مٹی کو ڈالا جاتا ہے. عام جو کلے آپ کے گھر میں جس سے آپ پودے اگاتے ہیں یا مٹی آپ کے گھر میں ہوتی ہے، اسی مٹی کو ایک سانچے میں ڈالا جاتا ہے، اس کا گارا بنا کے اس کو پھر ایک بھٹی میں، یعنی بھٹی جیسے اوون ہوتا ہے، اس کو بڑا سا ایک اوون ہوتا ہے، اس کے اندر اس کو پکایا جاتا ہے. جب وہ پکایا جاتا ہے تو اس کی جتنی اسٹرینتھ کریٹ ہوتی ہے اس کو ہم کہتے ہیں کہ اس کی پکائی ہے. ٹھیک ہے جی. نیکسٹ چیز ہے، آپ کو جیسے میں نے بتایا تھا کہ 7 فٹ سے یا کم از کم 6 فٹ سے آپ نے اس کو گرا کے چیک کرنا ہے، تو اس کو بھی ٹیسٹ ہے. پھر ایک ٹیسٹ ہوتا ہے کمپریشن ٹیسٹنگ مشین سے. آپ ایک مشین ہوتی ہے جس کے اوپر اس کو کمپریس کیا جاتا ہے، اس مشین کے ذریعے سے اوپر سے وزن ڈالا جاتا ہے، تو اس کا جو ویٹ کمپریشن جو کیپیبلٹی ہونی چاہیے وہ ہونی چاہیے 70 kg پر اسکیئر سینٹی میٹر. وہ اس سے آپ کو پتہ چلتا ہے کہ اگر آپ کی 70 kg تک کا ویٹ آپ کا ایک اینٹ برداشت کر سکتی ہے تو اس کا مطلب ہے اینٹ صحیح ہے، ادروائز وہ بالکل پریس ہو جائے گی اور جیسا چورا بن جاتا ہے اس طرح سے بن جائے گا. نیکسٹ چیز ہے جی نیل اسکریپ ٹیسٹ. نیل اسکریپنگ ٹیسٹ یہ ہوتا ہے کہ آپ نے اینٹ پکڑی ہے، اس کے اوپر آپ نے اپنا نیل جو ہے نا، یا یہ جو چیز ہے، اس کو ایسے اسکریچ کرنا ہے. اس کا ایسے اسکریچ کریں گے یا اپنا ناخن اسکریچ کریں گے. اگر اسکریچ کرنے سے اس کے اوپر ہیوی کو نشان پڑتا ہے تو اس کا مطلب ہے یہ بیکار اینٹ ہے. لیکن اگر اسکریچ نہیں پڑتا تو یہ بیکار اینٹ نہیں ہے، یہ کوالٹی وائز اچھی ہے. جیسے کہ میں نے وہ دکھائی ہے وہ ایک اچھی اینٹ ہے، تو اس میں خرابی نہیں ہے. اچھا، دوسری چیز یہ کہ آپ ابھی تک اپنے ہمارا چینل ابھی سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کریں اور اس ویڈیو کو دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، بہت سے لوگ جانا چاہتے ہیں. اور آج کل چونکہ لاک ڈاؤن چل رہا ہے، لوگ سیلف آئسولیشن میں ہیں، اور اسپیشلی اگر آپ کی فیکٹری اونر ہیں یا کسی بھی قسم کا بزنس ہے، آپ کی شاپ ہے، تو آپ کو چاہیے کہ اپنے امپلائیز کو آپ 1 مہینے کی یا 2 مہینے کی سیلریز آپ ضرور دیں، ان کو راشن کا انتظام کر کے دیں، کیونکہ گورنمنٹ جو ہے وہ سب نہیں کر سکتی. آپ کو چاہیے کہ آپ ان کو یہ ساری چیزیں پرووائڈ کریں، کیونکہ وہ آپ کی رسپانسبلٹی ہیں. جیسے آپ کے گھر کے فیملی ممبرز ہوتے ہیں، اس طرح آپ کے سرونٹ بھی آپ کے فیملی ممبرز ہیں، ان کا بھی سوال آپ سے کیا جائے گا. یہی میرا میسیج تھا، اور اس ویڈیو کو آپ دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں. اور اس کو ہمارا جو اگر آپ سبسکرپشن آپ نے کی ہوئی ہے تو بیل آئیکن کو ضرور کلک کر دیا کریں. ٹھیک ہے جی، تھینک یو، اللہ حافظ.